फ्योदोर दोस्तोयेव्स्की ज़िल्लतों के मारे लोग, चौथा हिस्सा, नवा बाब। उन्होंने उसे बाजुओं में संभाल लिया, बच्चे की तरह नताशा को उठाकर अपनी कुर्सी पर ले गए, बैठा दिया और उसके आगे घुटनों के बल झुक गए। उन्होंने उसके हाथ चूमे, पांव चूमे, उनके प्यार में बेताबी थी, बेटी को तकने में बेताबी थी, जैसे यकीन ना आ रहा हो कि नताशा उनके पास है। वो उसे देख रहे हैं, उसकी आवाज़ सुन रहे हैं, अपनी बेटी, अपनी नताशा की। आनाना अंद्रियोना ने उसे गले लगाया, आंखों से आंसुओं का तार बंध गया, सीने से सर लगाकर भींच लिया। बेटी को कलेजे से लगाते वक्त वो बेहिसो हरकत हो गई, मुंह से एक हर्फ ना निकल सका। मेरी प्यारी, मेरी जान, मेरे दिल की ठंडक, बड़े मियाँ बेरब्ती से पुकार रहे थे। नताशा के हाथ मजबूती से थामे हुए और चाहने वाले की तरह उसका पहला सुता हुआ मगर प्यारा चेहरा तकते हुए और उसकी आंखों में झांकते हुए जिनमें आंसू डबडबा रहे थे। मेरी जान, मेरी बच्ची, वो दोहराते रहे, फिर ज़रा थम जाते और उसकी तरफ तकद्दस भरी मुसर्रत से देखते। क्यों? क्या मुझसे कहा कि मेरी नताशा दुबली हो गई? उन्होंने हमारी तरफ मुड़कर पूछा। एक बेकल और बच्चों की सी मुस्कुराहट उनके लबों पर खेल रही थी और वो अभी तक उसके सामने घुटनों के बल झुके हुए थे। ठीक है कि वो सूख गई, रंग पीला पड़ गया, मगर देखो तो खूबसूरती में कोई फर्क नहीं, पहले से भी ज्यादा खूबसूरत हो गई है। हाँ हाँ, पहले से भी बढ़कर, उन्होंने कहा। कर्ब के मारे उनकी ज़बान बंद हुई जा रही थी, निशात आमेज कर्ब के मारे, जो मालूम होता था कि उनका दिल शक कर देगा। उठिए बाबा, बस अब उठ जाइए, नताशा ने कहा। मैं भी आपको प्यार करना चाहती हूँ। मेरी प्यारी, सुना तुमने? आनन्ना अंद्रियोना, किस प्यार से उसने अभी कहा है। और उन्होंने नताशा को बेतहाशा कलेजे से लगा लिया। नहीं नहीं नताशा, अब ये मेरा काम है कि तुम्हारे कदमों में सर रख दूं, जब तक मेरे दिल को इत्मीनान न हो जाए कि तुमने मुझे माफ़ कर दिया, क्योंकि अब मैं हरगिज़ इस काबिल नहीं हूं कि तुम मुझे माफ़ करो। मैंने तुम्हें छोड़ दिया, कता ताल्लुक किया, आग कर दिया। सुनती हो नताशा, मैंने तुम्हें आग किया था। भला मुझसे ये हो सकता था क्या? और तुम्हें नताशा, तुम्हें इसका यकीन भी आ गया कि मैंने तुमको आग कर दिया? तुम्हें इस बात का यकीन आ गया? यकीन कर लिया तुमने? यकीन ही ना करना चाहिए था, बस किसी तरह भी यकीन ना करना चाहिए था। संग दिल कहीं की, तुम आ क्यों ना गई मेरे पास? तुम्हें तो मालूम था कि आ जाती तो मैं कैसे हाथों हाथ लेता। हाँ नताशा, जरा याद करो कि मुझे तुमसे कैसी बेपनाह मोहब्बत थी, और इसके बाद से तो अब और दुगनी हो गई, पहले से 1000 गुनी ज्यादा। लहू की एक एक बूंद में तुम्हें मैंने चाहा, जी चाहता था कि लहू भरे दिल को निकाल कर उसके तार तार कर डालूं और तुम्हारे कदमों में डाल दूं। हाय मेरे दिल की ठंडक। अच्छा तो प्यार कीजिए मुझको, बेदर्द कहीं के, मेरे होंठों पर, चेहरे पर अम्मी की तरह प्यार कीजिए, नताशा ने नातवां और धीमी आवाज में कहा, जो मुसर्रत भरे आंसुओं में डूबी हुई थी। और तुम्हारी प्यारी आंखों पर भी। कैसी प्यारी आंखें, याद है तुमको? मैं इन्हें कभी चूमा करता था, देर तक प्यार से गले लगाकर, बड़े मियाँ ने दोहराया। हाय नताशा, कभी तुमने ख्वाब में भी हमें देखा? मैं तो करीब करीब हर वक्त तुम्हें ख्वाब में देखता था। रात को तुम सपने में आती थीं और मैं हर बार तुम पर रोया करता था।
ایک بار تم چھوٹی سی بچی بن کر آئی تھی، بالکل ویسی جیسی 10 برس کی عمر میں تھیں، اور پیانو بجانا سیکھنا شروع کر رہی تھی۔ یاد ہے تم کو؟ چھوٹی سی فراق پہنے، ننھے ننھے خوبصورت جوتے کسے ہوئے، اور ننھے منھے ہاتھ لال لال۔ اس کے ہاتھ کیسے لال لال تھے، یاد ہے تمہیں آننا اندریونا؟ تم میرے پاس آئیں، زانوں پر چڑھ کر بیٹھ گئیں اور میری کمر میں بازو ڈال دیے، اور تم بے ایمان لڑکی، تمہیں اس کا یقین آ گیا کہ میں نے تمہیں آگ کر دیا ہوگا، اور اب اگر تم آؤ گی تو خوشی سے قبول نہ کروں گا۔ دیکھو تو میں، سنتی ہو نتاشا، کئی بار میں تم سے ملنے گیا، تمہاری ماں تک کو اس کی خبر نہیں ہے، کسی کو بھی معلوم نہیں۔ کبھی میں تمہاری کھڑکی کے نیچے کھڑا ہو جاتا، آدھے آدھے دن کھڑا رہتا، تمہارے دروازے کے پاس پٹڑی پر انتظار کیے جاتا کہ شاید تم اتفاق سے باہر نکل آؤ، اور میں دور سے تمہاری جھلک پا لوں۔ اکثر شام کے وقت کھڑکی کی سل پر تمہارے ہاں شمع جلا کرتی تھی، اور اکثر میں تمہارے گھر پر جاتا نتاشا، کہ اور کچھ نہیں تو تمہاری کھڑکی کی روشنی ہی دیکھ لوں، شاید کھڑکی پر تمہارا سایہ پڑ جائے، سائے کو ہی دیکھ لوں اور شب بخیر کی دعا دے کر چلا ہوں۔ کیا کبھی تم سے اتنا ہوا کہ شب بخیر کی دعا میرے لیے کی ہو کبھی، یا میری یاد تمہیں آئی ہو کبھی؟ تمہارے دل نے تم سے کہا کہ میں کھڑکی کے تلے انتظار کر رہا ہوں؟ سردی کے موسم میں کتنی ہی بار ایسا ہوا کہ میں بہت رات گئے اوپر زینے پر چڑھا، اور وہاں زینے کے موڑ پر کھڑا دروازے پر کان لگائے رہا، اس امید میں کہ تمہاری آواز سنائی دے جائے اور تمہارے کہے کی کھنک میرے کان میں پڑ جائے، میں اور تمہیں کوسوں، آگ کر دوں۔ اس روز بھلا میں کیوں گیا تھا تمہارے ہاں؟ اس لیے کہ تمہارا قصور معاف کراؤں، اور دروازے تک ہو کر پھر آیا۔ ہائے نتاشا! وہ اٹھے، نتاشا کو کرسی سے اٹھایا اور اپنے کلیجے سے لگا لیا۔ یہ لو، وہی ہے میرے دل کے نزدیک۔ وہ پکارے، اے رب العالمین، شکر ہے تیرا، جو کچھ ہوا اس کا شکر، تیرے قہر کا، تیری نعمت کا شکر، شکر ہے تیرے سورج کا جو طوفان کی تاریکیوں کے بعد ہمارے سروں پر جگمگاتا ہے۔ پروردگار، میں اس لمحے کا تیری درگاہ میں سجدہ شکر ادا کرتا ہوں۔ چاہے ہم پر کوئی ستم کیوں نہ ٹوٹے، چاہے کتنی ہی ذلتیں کیوں نہ آئیں، ہم پھر بھی ایک ساتھ ہیں، اور وہ غرور و تکبر سے بھرے ہوئے سر جنہوں نے ہمیں ٹھکرایا، ہماری تذلیل کی، بلند ہوتے رہیں، وہ ہم پر پتھر پھینکتے رہیں، پرواہ نہ کرو نتاشا، ہم ہاتھوں میں ہاتھ لیے جائیں گے، اور میں ان سے کہوں گا، یہ ہے میری انمول، میری پیاری بیٹی، میری بے قصور بیٹی، جس کی تم نے توہین کی، جس کی عزت آبرو کو تم نے خاک میں ملایا، اور میں اس سے پیار کرتا ہوں، اسے دعا دیتا ہوں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے۔ وانیا، وانیا! نتاشا نے نکاہت بھری آواز میں مجھے پکارا، اور باپ کے بازوؤں سے ایک ہاتھ نکال کر میری طرف بڑھایا۔ میں دل سے بھلا نہیں سکتا کہ ایک ایسے لمحے میں نتاشا کو میرا خیال آیا اور اس نے مجھے پکارا، مگر نیلی کہاں گئی؟ بڑے میاں نے ادھر ادھر دیکھتے ہوئے پوچھا۔ ہاں، وہ گئی کہاں؟ بڑی بی نے زور سے پکارا، میری بچی، ہم تو اسے بھلائے ہی دے رہے ہیں۔ کمرے کے اندر نیلی کا پتہ نہ تھا، وہ وہاں سے کھسک کر اندر سونے کے کمرے میں چلی گئی تھی، اور کسی کو خبر تک نہ ہوئی۔ ہم اس کمرے میں گئے، نیلی ایک کونے میں دروازے کے پیچھے چھپی کھڑی تھی اور ڈری ہوئی سی تھی۔
نیلی تمہیں کیا ہو گیا میری بچی؟ بڑے میاں نے اس کے گرد بازو پھیلاتے ہوئے کہا، لیکن نیلی نے جواب میں ان پر ایک عجیب قسم کی تنی ہوئی نظر ڈالی۔ اماں کہاں ہو تم اماں؟ اس کے منہ سے ایسے نکلا جیسے سرسام میں بڑبڑا رہی ہو۔ اماں کہاں ہے میری؟ ایک بار اس نے پھر صدا لگائی اور ہماری طرف اپنے دونوں ہاتھ بڑھا دیے، اور ایک دم خوفناک آصف زدہ چیخ اس کے حلق سے نکلی۔ چہرے پر تشنج کے آثار پیدا ہوئے، سخت دورہ پڑا اور وہ دم سے فرش پر گر گئی۔